شبیه پیغمبر علی اکبر. چند دن قبل کی میں نے اس مسائل کا ذکر کیا ہے اس پہلو کا. بعد رسول کیونکہ امام حسین رسول اللہ کے چہیتے تھے، رسول اللہ کے فرزند تھے، خود بطول فرماتی تھی عباس میرا بیٹا ہے، حسن حسین رسول خدا کے بیٹے. کربلا کے میدان میں جب علی اکبر رنگ کی طرف چلے، مقتل کی طرف چلے، امام حسین بلا کر علی اکبر کو بار بار سینے سے لگاتے تھے، بار بار روکتے تھے. مولا اکبر نے پوچھا، بابا ہر جانے والے شہید کو ایک بار رخصت کیا، مجھے بار بار کیوں روکتے ہیں؟ کہا بیٹا، جب نانا کی یاد آتی تھی تو میں تجھے دیکھتا تھا، اب تو نہ رہے گا تو میں نانا کا چہرہ کیسے دیکھ پاؤں؟ خدا جائے اکبر میرے جوان کس کو بلائے بازار شام گیا. الحمد لله، محمد صلی الله علیه و آله.